خوش آمدید رمضان عشق ہے سحری ٹرانسمیشن اور ہم اپنی گفتگو آج کر رہے ہیں پہلا وہ جو حد فاصل ہے کفر اور اسلام کے درمیان نماز جسے قائم کرنے کا حکم ہے دن میں پانچ مرتبہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر کوئی شخص جس کے گھر کے باہر ایک نہر بہتی ہو اور وہ اس میں پانچ مرتبہ نہائے تو کیا اس کے ساتھ کسی قسم کی کوئی گندگی رہ جائے گی تو صحابہ کرام نے کہا کہ نہیں تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ نماز بھی اسی طرح سے ہے اور نماز ہمیں برائی سے اور فحشائی سے روکتی ہے اچھا یہ کیوں ہوتا ہے کہ ہماری نماز ہم نمازیں تو پڑھے ہوتے ہیں لیکن اس کے اثرات نہیں ہمیں نظر آ رہے ہوتے ہیں نمازی تو ہوتا ہے ایک انسان لیکن اس کے معاملات نمازیوں والے نہیں ہوتے دیکھیں میں آپ سے عرض کروں کہ بعض اوقات قرآن کا ہم ترجمہ کرتے ہیں تو اس میں ایک بہتر ترجمہ ہوتا ہے ایک بہترین ہوتا ہے حالانکہ ہم نے دیکھا کہ نماز پڑھنے والے برائیاں کرتے ہیں نماز کب ان کو برائیوں سے روکتی ہے لہذا احمد رضا خان نور اللہ مرقدو نے ترجمہ کیا کہ ان الصلاۃ تنہی عن الفحشاء والمنکر کہ نماز تمہیں برائی کے کاموں سے منع کرتی ہے اچھا منع کرتی ہے صحیح منع کرتی ہے صحیح لہذا روکتی نہیں منع کرتی اب تم رک جاؤ بات مان لو تو پھر نور اعلیٰ اچھا بعض اوقات علامہ صاحب سستی بہت ہوتی ہے مطلب عین نماز کے ٹائم پہ آپ کو 10 ضروری کام یاد آ جاتے ہیں کوئی آ بھی جاتا ہے کچھ اور ایسی جھنجھٹ پڑ جاتی ہے کہ آپ کہتے ہیں اچھا پڑھتا ہوں اچھا پڑھتا ہوں اچھا پڑھتا ہوں اور نماز کا وقت نکل جاتا ہے اگر کوئی مستقل اس طرح کی سستی میں مبتلا ہو تو کیسے اس میں سے نکل سکتا ہے جبکہ اسے ملال بھی ہوتا ہو وہ چاہتا بھی ہو کہ میں اس میں سے نکلوں لیکن یہ بس نہیں اس سے ہو پا رہا ہوں دیکھیے اس کی دو وجہ ہو سکتی ہیں ایک تو اس نے ملعون نے پروردگار کی بارگاہ میں کہا تھا کہ میں صراط مستقیم پہ آ کے بیٹھ جاؤں گا صحیح دائیں سے بہکاؤں گا بائیں سے بہکاؤں گا آگے سے بہکاؤں گا پیچھے سے بہکاؤں گا تو وہ تو تمہیں روکے گا کہ تم طہارت کی طرف جاؤ وہ روکے گا نیچے اوپر سے نہیں لگا سکتا نیچے اوپر نیچے سجدہ ہے اوپر خدا ہے وہ تیرے بندے جو تیرے مخصوص ہیں جن کو تو نے چن لیا ہے ان تک تو نہیں پہنچ سکتا میں لیکن ہم جیسوں کے پاس تو آ سکتا ہے میں سستی پیدا کرا دوں گا میں کاہلی پیدا کرا دوں گا ایک وجہ تو یہ ہو گئی دوسری وجہ اس کی میڈیکل ہو سکتی ہے کہ خدا نہ خواستہ کسی تک تکلیف میں ہو ٹھیک ہے تو ہم سب سے بہترین احتساب اپنا خود کر سکتے ہیں کوئی ایسے وظائف ہیں جن کے پڑھنے سے آدمی کے اندر ایک روحانی طاقت ایسی پیدا ہو جائے کہ اس طرح کی بہت ہے اس میں سب سے آسان میں یہ سمجھتا ہوں ڈاکٹر صاحب اس کو بہتر بتا سکیں گے امام جعفر صادق علیہ السلام نے ہمارے یہاں ایک چیز فرمایا کہ زیادہ سے زیادہ درود پڑھا کرو محمد علیہ وسلم اس کے ساتھ ساتھ کا درود کے درمیان اگر ہو سکے تو سورہ شفا جسے سورہ فاتحہ بھی کہتے ہیں سورہ شفا کہتے ہیں سورہ فاتحہ کو صحیح شفا ہے تمہارے لیے ایسی کہ جس کا تم تصور نہیں کر سکتے مولا کائنات علی ابن ابی طالب فرماتے ہیں کہ تم سورہ حمد کو جانتے کیا ہو سورہ صفات سورہ فاتحہ کو پتہ ہے سورہ فاتحہ کیا ہے کسی نے سوال کیا آپ سے تو کہنے سورہ فاتحہ کی فضیلت ایک جھلک بتا رہا ہوں تم کو میں کہ فضیلت کیا ہے اس کی اگر کسی مردے کے سرہانے کھڑے ہو کر 70 دفعہ سورہ فاتحہ سورہ حمد پڑھ دی جائے اور وہ مردہ اٹھ کر بیٹھ جائے تو اسے کوئی بڑی بات مت سمجھنا اللہ اکبر اس سے کہیں زیادہ فضیلتیں ہیں تو دو چیزیں بنیاد ہیں اس میں ہمارا خشوع خضوع اس وقت بڑھے گا جب اس ابلیس سے ہم لڑنا شروع کر دیں گے ٹھیک ہے دوسرا اس کا پہلو میڈیکل بھی ہو سکتا ہے کہ ہمارے جو ہے وہ انسان کو ایک یہ بھی گمان رہتا ہے کہ میں کل کر لوں گا پرسوں کر لوں گا بڑھاپے میں عبادت کر لوں گا استغفار کر لوں گا لیکن آپ یہ بتائیے بھلا ٹیڑھا درخت بھی کبھی سیدھا ہوا ہے کبھی سیدھا نہیں ہوا زوال کے اوقات کیا ہیں مکروہ اوقات کیا ہیں جن میں نماز نہیں ادا کرنی ہم نے سورج نکلنے کا وقت ہے اچھا صبح کا جس میں جی ہاں اس وقت سجدہ کرنا منع کیا گیا کتنی دیر کا وقت ہوتا ہے یہ 20 منٹ صبح 20 منٹ سورج کی پہلی کرن یا پہلا اس کا سرا نکلنے سے 20 منٹ تک ٹھیک ہے اس وقت تک جو ہے وہ سجدہ کرنا جو ہے مکروہ تحریمی ہے مکروہ تحریمی اور اس کے دوسرا جو سورج اپنے پورے پرائم اس پر ہو 12 بجے جس کو ہم زوال کا وقت کہتے ہیں زوال کا وقت یعنی بالکل سر کے اوپر اس وقت آپ نہیں کر سکتے اور ایک کتنی دیر تک غروب آفتاب سے 20 منٹ کا جو وقفہ ہے ٹھیک ہے لیکن اگر کسی کی اس دن کی صاحب ترکیب فرض نماز نکل رہی ہے تو وہ ادا کر لے جلدی فرض ادا کر سکتا ہے نفل نہیں ادا نفل نہیں وہ بھی کبھی کبھار اس کو معمول نہ نفل تو عصر کا معاملہ ایسا ہے کہ عصر کے فرائض ادا کر لیے تو اس کے بعد تو ویسے بھی نفل ادا نہیں کرتے اسی طرح فجر کا معاملہ ہے فجر کی نماز ادا کر لی تو پھر سورج نکلنے تک کوئی اور نماز نہیں پڑھی نماز چاش تو نماز اشراق تو ہوتی ہیں بہت سارے وہ سورج نکلنے کے بعد صحیح سورج نکلنے کے 15 منٹ بعد 20 منٹ کا جو وقت ہے نا اس کے بعد نماز اشراق ہوتی ہے بالکل صحیح تو فجر کی نماز اشراق فجر کی نماز کے سورج نکلنے کے 15 منٹ بعد نماز چاش جو ہے آپ پوری طریقے سے سورج دیکھ لیں کہ آسمان پر آ گیا
ठीक है ना, तो फिर आप नमाज इशराक पढ़ लें, ठीक है, और जब पूरी उसकी हिद्दत महसूस हो बिल्कुल तकरीबन 9-10 बजे तक हो, फिर उसके बाद जो है आपने चाश्त पढ़ लेनी, आप इशराक पढ़ लेंगे, बिल्कुल सही। सो बहुत शुक्रिया तशरीफ आवरी का। ये मामला तो ऐसे हैं कि और इल्म का दरिया ऐसा है कि जितना इसके बारे में जानते चले जाएं कम है। हम कोशिश करेंगे कि कल बाकी अराकीन इस्लाम जिसमें रोज़ा है, जिसमें ज़कात है और नमाज के कुछ और मसारिफ, और साथ साथ जो तौहीद है, जो हमारा इकरार है ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, इसके बारे में कुछ बातें जो है उनको शेयर किया जाए और आप तक पहुंचाई जाए। साथ रहिएगा। फरहान भाई बहुत शुक्रिया तशरीफ़ लाने का, आपका बहुत शुक्रिया जवेरिया तशरीफ़ लाने का, और आपका भी शुक्रिया साबिर साहब, आप लोग तशरीफ़ लाए यहाँ पे और आप लोगों ने हमारे साथ इतना खूबसूरत कलाम शेयर किया। जाते जाते अफजल साबरी साहब कौन सा कलाम हमें सुना रहे हैं? मेरी सरकार मेरी बात बनाए जनाब। तो हम आपसे इजाज़त लेंगे इस दुआ के साथ, अल्लाह ताला हमारे रोज़ों को कबूल और मंजूर फरमाए। कल फिर خلقي من عدمي ثم الصلاة على المختار في القدم مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق مولايا صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم محمد سيد الكونين محمد سيد الكونين وثقلين والفريقين من عرب ومن عجج ذو محمد فاضي على باب شاهد سجا سلطانِ عرب شاہِ عجم ایک دن جبریل سے کہنے لگے شاہِ امم تم نے دیکھا ہے جہاں بتلاؤ تو کیسے ہم عرض کی جبریل نے
الحبيب الذي ترجى شفاعته خلقي كلهم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل ثم الرجال